فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. ذکر کا ذکر کل ہی سے ہے، راستے میں بھی کسی نے کہا کہ ذکر کے لیے متعین کر دیجیے. بھائی میں زیادہ واقفیت تو ہوں نہیں، کون کیا کرتا ہے کیا نہیں ہے، تو حالات سب معلوم ہو تب میں کر سکتا تھا. اس وقت کیا ہے، عام بات یہی ہے کہ معمول زیادہ بزرگوں کا 12 تسبیح کا ہے، 12 تسبیح. ہم لوگوں کو بھی بتلایا حضرت ماشاء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 تسبیح شروع ہی میں، شادی ہوئی فوراً 18 سال کی عمر میں 12 تسبیح شاید بتلا کرتے رہے. پھر اس کے بعد وہاں محمد احمد صاحب کے آئے، وہ بھی اس کو جاری کیا ہے. لیکن حضرت برابر فرماتے تھے کہ آپ 12 تسبیح پڑھتے ہیں، کوئی آتا سب پوچھتا 12 تسبیح نہیں کر پاتا، پورا اس کو ادا نہیں کر پاتا. تو فرماتے تھے آدھا کر دیجئے، پورا نہیں پڑھ سکتے تو آدھا ہی کر دیجئے. حضرت نے بار بار، تو میں نے آدھا بھی کر دیا، اس کو حرم میں آدھا کیا اور پھر اس کا طواف بھی کیا ہے، تو آدھا ہے، میں بھی آدھا ہی پڑھ پاتا ہوں. 12 تسبیح تو یہ ہے کیا بھائی، 3 سمتوں کلمہ طیبہ، 6 سمتوں اللہ اللہ، 4 سمتوں الا اللہ، سب لکھا ہوا ہے، اس کا آدھا میں نے کیا ہے. آدھا 2 سمتوں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ، درمیان میں محمد رسول اللہ پڑھ لیا جائے. پھر اس کے بعد 3 سمت اللہ اللہ، اس میں جل جلالہ وغیرہ بڑھا لے، اللہ اللہ، اور 1 سمتوں اللہ، یہ 6 ہو گئی. 12 تسبیح آدھے میں 2 سمتوں کلمہ طیبہ، 3 سمتوں اللہ اللہ، اور 1 سمتوں اللہ. اور یوں مدائے نقشبندیہ کے ہیں، شیعہ کے نہیں ہیں، کہ ذکر قلبی 100 مرتبہ. بادشاہ فضل الرحمان صاحب نے بتایا تھا عالمیہ کے والد وغیرہ کو کہ زبان سے کوئی نہ کہو، دل میں یہ سوچو کہ ہمارا دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے، یہ ذکر قلبی ہے. دیوبند کے محتمی نے پوچھا حرم میں مجھ سے، میں نے کہا یہ کہا یہ تو آج تک ہم کو کسی بتلا ہی نہیں تھا، کیونکہ نقشبندی بھی ہے دل کا ذکر، آنکھ کو بند کرو زبان بند کرو، دل میں سوچو اللہ ہمارا دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے، یہ ذکر قلبی ہے. اتنا کہ وہ ایک معمول بھی ہے، عشاء کا وقت ہو جاتا ہے، پورا ذکر 12 تسبیح تو نہیں پڑھ پاتا ہے کیونکہ بہت طویل بھی ہے، 20-22 منٹ لگتا تو پڑھ ہی ہے، لیکن اب زیادہ نہیں پڑھ سکتے، بیٹھ کر کے 25 منٹ 30 منٹ جو میں زیادہ وہی بتاتا ہوں. 2 سمتوں کلمہ طیبہ، 3 سمتوں اللہ اللہ، 1 سمتوں اللہ اللہ، اور اس کو میں حرم میں پڑھا. میں نے 7 طواف کے بعد یہ ختم ہوا، اور میں کہا اے اللہ جیسے آپ نے 12 تسبیح میں برکت رکھی ہے، اس آدھے والے میں بھی برکت رکھی ہے، وہ فائد حاصل ہوں. تو وہ بتلاتا بھی ہے، میں نے اپنے لکھ بھی دیا ہے، بدائے میں لکھا ہوا ہے، جی چاہتے اس کو نہ سمجھ میں آئے تو اس کو دیکھ کے کسی سمجھ لے. اب یہ کہ کس کو متعین کرنا، یہ تو راستے میں کسی کا متعین ہوتے میں نہیں کر سکتا، میں اپنے یہاں متعین نہیں کر سکتا، کون پڑھنا چاہتا ہے نہیں چاہتا ہے، کیوں کسی کو میں مجبور کروں. سب کے لیے ذکر ہے، ذکر اللہ سب کے لیے. اب یہ کہ اجتماعی بیٹھ کے ہوتے ہیں جائے تھے، جب میں آیا خانقاہ میں یہاں اجتماعی ذکر یہ دوہر بعد معلوم نے کہا کہ بھائی اجتماعی ذکر تو نہیں ہے یہ. میں نے کہا بھائی ہے کیوں نہیں، مفتی صاحب کیا ہے، معاشر ولی صاحب کیا ہے، تو اجتماعی ذکر بھی ہوتا تھے تو بڑی مسجد میں خود ہی، لیکن تب بھی وہ سلسلہ تو جاری ہے. اس بنا پر اگر آپ لوگ کرنا چاہیں تو اپنے طور پر 2 سمتوں کلمہ طیبہ، 3 سمتوں اللہ اللہ، 1 سمتوں اللہ، یہ 6 تسبیح ہو جائے گی. اول آخری درشی پڑھ کے دعا کر لیا کریں، انشاءاللہ سلسلے کی برکات انشاءاللہ حاصل ہوں گے، نصیب ہوں گے. ہمارا بھی معمول یہ ہے، جیسے بیماری ہے آرامی ہے جو بھی ہو، اگر پورا کریں تو اچھا، کوئی مشکل نہیں، 10-15 منٹ وہ تو 22-25 منٹ لگتا ہے 12 تسبیح میں، اس میں 2 سمتوں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ، مطلب محمد رسول اللہ ملا کے لیے، اور یہ کہ اللہ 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 6 سمتوں، 6 سمتوں اور 1 سمتوں اللہ، نہیں 3 سمتوں
اللہ اللہ تیز آواز، وہی معمول ہے عشاء کا وقت ہو جاتا ہے، تھوڑا سا پہلے تلاوت نکل لیا کریں، سب سے اہم وظیفہ تلاوت ہے، پر یہ بات عام طور سے معمول بھی ہے عورتوں کو کہ تھوڑی تلاوت کیا، آدھا پارا تلاوت کر لیا، پھر یہ ذکر کر لیا، اس طریقے سے زندگی گزر سکتی، کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے، انفرادی طور سے آپ لوگ متعین کر لیں، اس میں بھی فضل ہوگا، آخر کرپا بھی اللہ اللہ. جب جی میں آئے تو اب یہاں کی مرضی بتا، ہمارے یہاں نہیں ہے یہ کہ بیٹھ کر کے مجتماعی طور سے زور سے ہوتی، یہ نہیں، پہلے یہاں ہوتا تھا دور بعد، اس سال تو اتنی دور دور رہتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلتا کون ذکر کرے گا کون نہیں کرے گا، ہم کیوں مجبور کریں کسی کو، میں مجبور بھی نہیں کرتا کسی کو. لڑکے بھی ہیں بھائی، پڑھو، اب واجب فرض نہیں ہے، پڑھو گے ظاہر کہ جو جتنا محنت کرے گا من جدا وجدا، جیسے آدمی کوشش کرے گا اتنا ہی پائے گا، اللہ کے یہاں کمی نہیں ہے. تھوڑا سا بھی ذکر کرو، ان شرح کے ساتھ کرو، مداومت کے ساتھ کرو، ان شاء اللہ الدین. میں ابھی پورا تو نہیں کر سکتا، بیٹھا ہوں نا، ان شاء اللہ اب تب بیٹھتا ہوں، میں معمول میرا یہی ہے، میں اس شاخ میں تو بیٹھتا ہی ہوں اللہ کے شکر. ہم تک ہے کیونکہ حضرت معاذ شاہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ تم اس شاخ میں تو بیٹھ جا کرو، اسی سے تم کو سب مل جائے گا، تمہیں سب کو بتا دیتا ہوں، اتنے کی پابندی کرو. حضرت کے یہاں موٹر وغیرہ آتی تھی پہلی بار بمبئی میں، ایک آدمی کہا بھائی تم بھی جاتے ملیا کرو، حضرت ٹہلنے جاتے ہیں، صحیح ہے سب لوگ جاتے. میں کہا تم سے کہا ہے نا کہ تم ذکر کیا کرو، اس شاخ میں تو کبھی نہ تو اپنے یہاں سے ہٹا دیا گیا، تم اپنا معمول پورا کرو. تو ہم کو بہت معمول سب کیا گیا، لیکن مختصر ہمارا بھی ہے، جب شریف پڑھ لیے پھر دو سنت لا الہ الا اللہ، آج دس مرتبہ کے بعد محمد رسول اللہ ملا دیے، دو ہو گیا. اسی طرح اللہ ہو اللہ، دو ضربی ہے اللہ ہو اللہ، اب درمیان میں جل جلال ہوا دیش وہ ہے، پرچم لکھا ہوا، تین سو مرتبہ کوئی مشکل نہیں ہے، دس پندرہ منٹ کو آتا ہے، اور ایک مرتبہ اللہ یہ تو ہو، اور ایک نقشبندیہ کا یہ ہے کہ ماں عالم آ کے والد وغیرہ کو میں شاہ فضل الرحمان نے یہ آنکھ بند کرو، زبان بند کرو، دل میں یہ کہو کہ ہمارا دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے، یہ نقشبندیہ کو میں نے ملا دیا ہے، جو شیعہ میں نہیں ہے، تاکہ میں نقشبندی بھی ہوں، کسی بھی ہوں نقشبندی، اطلاع میں نے ملا دیا ہے. آپ لوگ اگر کر سکیں گلی یہ نہ سمجھ میں آئے تو بچے میں لکھا ہوا ہے اسے کر لیں. اللہ تعالیٰ ذکر اللہ کی برکت سے بہت سے اللہ تعالیٰ کمالات اور فضائل کی توفیق دے دیتا ہے. بس اللہ کا ذکر، بولا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر بہت بڑا ہے. اس بنا پر میں بھی تھوڑا سا یہ کروں گا، آپ بھی کر لیجیے دھیرے دھیرے، تاکہ ایک سلسلہ ہو جائے، لیکن اس کے لیے متعین کرنا یہ میرے بس کا نہیں ہے، میں کہیں وہاں بھی نہیں کرتا. کریں گے کر لیں، اسی وقت کر لیں. پور میں حضرت شیخ الحدیث صاحب کے خاص مجلس میں ذکر میں شرکت رہی ہے، الحمدللہ وہ لیٹے ہوئے تھے، ہم لوگ ذکر بالجہر کر رہے تھے، بہت خوش ہوئے کہ یہ سلسلہ ہمارے اقابر میں رہا ہے، اس کو زندہ رہنا چاہیے. بالجہر ہے، جائز ہے، بہت زیادہ جہر مفرد جس سے نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو اتنا ذکر زور سے بھی نہیں کرنا چاہیے، اوسط درجے کا. وہاں بھی رہا شیخ الحدیث صاحب کے ذکر میں بھی رہا، اور بھی رہا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اللہ کے ذکر کی توفیق، افضل حال اللہ کا ذکر ہے، اللہ افضل حال بندے کا وہ ہے جو اللہ کے ذکر میں ہو. حال تو سب ہی اچھا ہے، اللہ کا ذکر حلقہ ذکر گرم دارم، مجدی صاحب فرماتے ہیں حلقہ ذکر گرم دارم، ذکر کے حلقے کو گرم رکھو. اس اعتبار سے ہمارے حضرت ماشاء اللہ صاحب ذکر اللہ کا بہت اہتمام کرتے تھے، خود تو شریک نہیں ہوتے تھے، ہم لوگوں کو مغرب بعد اجتماعی ذکر کرنے کا حکم کرتے تھے اور نگرانی بھی کرتے تھے. اس بنا پر آپ لوگوں نے ذکر نام کر لیا تھا، آپ لوگ بھی اتنا ذکر کر لیا کیجیے، بہت زیادہ نہیں، کل میں طیبہ تو شریف استغفار سو سو ہی مرتبہ صحیح اکٹھا ہو کر لیے، دعا کریں نہ کریں، کبھی جی میں آئے تھے دعا بھی کر لیا کیجیے، کوئی چیز لازم نہ سمجھیے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے ذکر و فکر کی توفیق مرحمت فرمائے، بہت اہم ہے ذکر اللہ. میں نے خود سنا تھا انبیاء میں کہ حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کہ میں حلقہ ذکر کو
اس حلقہ زیر کو قائم کرنے کے لیے میں آیا ہوں. حلقہ زامبیا میں کہا حضرت شیخ الحدیث صاحب نے, میں حلقہ ذکر کو قائم کرنے کے لیے آیا ہوں. میں نے کہا میں اس کو جاری کرنے کے لیے آیا ہوں تاکہ حلقہ ذکر جاری ہو جائے. انہوں نے کہا قائم کرنے, تو اچھا الحمد للہ بہت جگہ قائم ہے, وہاں بھی ہے یہاں بھی ہے, کچھ نہ کچھ چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے ذکر اللہ کی, اللہ کا ذکر, بولا ذکر اللہ اکبر, اللہ کا ذکر کچھ نہ کچھ ہر عالم کرانا چاہیے. امام شافعی نے فرمایا کہ ہر عالم کے لیے کچھ ورد ہونا چاہیے, فیما بینہ وبین اللہ, ہر عالم کے لیے ورد ہونا چاہیے, فیما بینہ وبین اللہ, یعنی کسی مخلوقی سے تعلق ہو بلکہ اللہ سے بھی تعلق ہونا چاہیے, اس کا اہتمام کرنا چاہیے. ماشاء اللہ یہاں ذکر کا چونکہ ذکر رہا برابر, اس میں آپ اتنا کہنے کی ہمت ہوئی, آپ حضرات کسی نہ کسی درجے میں قائم رکھیے, اللہ تعالیٰ اس کے برکات سے مستفید ہوں گے بغیر کسی نفس کے شرکت کے, اللہ کے لیے. اللہ کا ذکر اللہ ہی کے لیے ہونا چاہیے, اللہ کا ذکر اللہ ہی کے لیے ہونا چاہیے, کوئی غرض نہیں ہے اللہ کا قرب. مجدد صاحب نے کہا کہ ایک مطلب لا الہ الا اللہ کوئی کہتا ہے تو سینکڑوں سال کی مسافت طے کر لیتا ہے. مجدد صاحب فرماتے ہیں ایک مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو سینکڑوں سال کی مسافت طے کر لیتا ہے. فرمایا کہ ہیج آرزو ہے, ہم کو کوئی آرزو نہیں سوائے اس کے گوشے ترائی ہو اور ہم لا الہ الا اللہ کا ذکر کرتے ہیں. مجدد الفسانی متفق علیہ بزرگ, ہیج آرزو ہے ہم کو کوئی آرزو نہیں سوائے اس کے ہلکے ذکر ہو, ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوں. ہم سب کا یہی معمول ہونا چاہیے, اگر اس طرح ذکر میں لگیں گے بہت سے خرپشار دنیاوی چیزیں بھی ختم ہو جائیں گی ذکر کی برکت سے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. چونکہ بہت یاد آ چکا ہوں, پرانی تھی اب نئی ہو گئی, لیکن آیا تو بہت بہتر, کتنی مردوں آ چکا ہوں, بیان بھی ہو چکا ہے, لوگوں نے بہت زیادہ سراہا بھی ہے, لوگ داخل بھی ہوئے ہیں. اب آپ لوگوں کا کام ہے اس کو باقی رکھے, اب ہمارا آنا جانا تو بہت مشکل ہے, اس کی بتانا جانا اللہ تعالیٰ بس قبول فرمائے, اس آخری سفر کو بھی قبول فرمائے اور اپنی محبت اور نسبت سے سرفراز فرمائے. الہی مقصود من تو ہی برضا ہے تو, محبت و معرفت خود بدے, یہ نماز روزہ سب اللہ کی رضا کے لیے, الہی مقصود. بہت علماء نقشبندیہ کے خاص کلمہ یہ ہے, الہی مقصود من تو ہی برضا ہے تو, محبت و معرفت خود بدے. اگر دنیا میں آیا محبت و معرفت ہی نہیں حاصل کیا تو لغوایا, اس بنا پر اس کی کوشش ہونی چاہیے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعا بھی کیجیے, کیونکہ بارے ماشاء اللہ بہت سے اکابر بھی آ گئے ہیں, لیکن ہمت کر کے میں نے اتنا بات کہہ دیا اتنی, اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. مجھ کو بھی, میں بھی زیادہ وظیفہ نہیں پڑھتا, تین بارہ تسبیح کا آدھا پڑھتا ہوں, کل میں طیبہ دو سمجھتا ہوں, تین سمت اللہ ہو اللہ, ایک سمت اللہ, اس میں پندرہ میں لگ جاتا ہے. اس بنا پر جو نہ پڑھ سکے پوری بات تسبیح جتنی پڑھ لیا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. بولا ذکر اللہ کثیر, اللہ تعالیٰ کا ذکر کثیر ہونا چاہیے اور یہ بہت بڑی عبادت ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. مسجد بہت نمازیں پڑھ چکا ہے لیکن حیات اس کی دوسری تھی, اب اللہ نے اسی بنوا دیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو خوب آباد رکھنے کی ہم سب کو توفیق دے. اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا واہدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسمائنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين برحمه سيدنا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم.